बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उस किताब के 10वें सबक यानी लड़ी में पिरोए हुए मंजर के नस्र पारों की तशरीह, सबक के उन्वान, मुसन्निफ़ के नाम और ख़त कशीदा अल्फाज के मानी के साथ पेश करूँगा और ये इस सिलसिले की तीसरी वीडियो है यानी तीसरा हिस्सा है। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद पहले लिंक को विज़िट करें, और अगर आप सिर्फ नस्र पारों की तशरीहात की वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद दूसरी लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि इम्तिहान में सवाल किस तरह आएगा। तो सवाल इस तरह आएगा कि दर्ज-झील नस्र पारों की तशरीह लिखिए, सबक का उन्वान, मुसन्निफ़ का नाम और ख़त कशीदा अल्फाज, तराकीब या तराकीब के मानी भी लिखिए। ठीक है, इस साल के लिए तो सवाल इस तरह आएगा कि दर्ज-झील नस्र पारों में से किसी एक की तशरीह लिखिए, यानी जो अभी मॉडल पेपर आया है। ठीक है, तो 7वां नस्र पारा है, यहाँ हमारी गाड़ी ने नए रास्ते से दरिया पार किया। अंग्रेज़ों का बनाया हुआ लोहे का पुल सामने नज़र आता रहा। कभी सारा ट्रैफिक उस मजबूत पुल के ऊपर चला करता था और यूं महसूस होता था कि गाड़ी लोहे के जंगल से गुजर रही है। लोग कहा करते थे कि अंग्रेज़ जाते वक्त बता गए थे कि इन तमाम पुलों की उम्र पूरे पूरे 100 बरस होगी। उसके बाद नए पुल बनाना। जिस रोज़ मैं अटक पहुंचा ये पुल 102 साल पुराना हो चुका था। मोटर गाड़ियां नए पुल पर चलती हैं, रेलगाड़ियां अब भी दुआएं दम करके उसी बूढ़े पुल पर से गुजारी जाती हैं। तो जो मुश्किल अल्फाज है वो मैंने ख़त कशीदा कर दी हैं, उनके मानी आगे आ रहे हैं। सबक का उन्वान है लड़ी में पिरोए हुए मंजर और मुसन्निफ़ का नाम है रज़ा अली आबिदी। ख़त कशीदा अल्फाज के मानी, पुल यानी वो रास्ता जो दरिया, नहर या किसी नशेब की जगह के ऊपर एक किनारे से दूसरे, ये के नहीं आएगा, ठीक है, दूसरे किनारे जाने के लिए बनाया जाए। ट्रैफिक यानी सड़क पर गाड़ियों वगैरह की आमदो रफ्त। दम करना, बीमारी या किसी और मुसीबत से दूर रखने के लिए दुआ वगैरह पढ़कर फूंकना। तशरीह। इस नस्र पारे में मुसन्निफ़ अपने एक सफ़र की रुदात बयान करते हुए तहरीर करते हैं कि हमारी गाड़ी ने एक नए पुल के ज़रिए दरिया पार किया। हमें यहाँ से अंग्रेज़ों का बनाया हुआ लोहे का पुल भी नज़र आ रहा था जो हमारे सामने था। किसी ज़माने में ये बड़ा मजबूत पुल समझा जाता था। इसकी मजबूती को मद्देनज़र रखते हुए ड्राइवर हजरात सारी गाड़ियों को इसी पुल पर से गुजारते थे। जब कोई गाड़ी यहाँ से गुजरती थी तो यूं महसूस होता था जैसे वो लोहे का कोई जंगल उबूर कर रही हो। मुसन्निफ़ मज़ीद तहरीर करते हैं कि लोगों के बकौल अंग्रेज़ बर्रे सग़ीर पाक व हिंद से जाते जाते बता गए थे कि इन तमाम पुलों की उम्र 100 साल होगी। 100 साल गुजरने के बाद ये पुलें बेकार हो जाएंगी, फिर इन्हें असर नो बनाना पड़ेगा। मुसन्निफ़ जिस दिन अटक पहुँचे उस पुल को 102 साल हो चुके थे। मुसन्निफ़ जिस दिन अटक पहुँचे उस पुल को 102 साल हो चुके थे। होना तो ये चाहिए था कि उसको असर नो तामीर करवा कर उससे काम लिया जाता, मगर ऐसा ना हुआ। मुसन्निफ़ के मुताबिक अगरचे अब मोटर गाड़ियाँ नए पुल पर चलती हैं, लेकिन रेल गाड़ियों को अभी भी उसी पुराने पुल पर से गुजारा जाता है। रेलगाड़ियों के मुसाफिर और उनको चलाने वाले ड्राइवर दुआएं मांगते मांगते यहाँ से गुजरते हैं कि कहीं ये 102 साल पुराना पुल गिर ना जाए। मुसन्निफ़ का तहरीर करदा इक़्तिबास पढ़कर महसूस होता है कि वो तारीख़ पर अच्छी गिरफ्त रखते हैं।
ہمیں نہ صرف اس اقتباس میں بلکہ پورے مضامین میں جا بجا تاریخی حوالے ملتے ہیں۔ مصنف کا مطالعہ واقعی قابل قدر ہے۔ 8واں نثر پارہ ہے۔ کہتے ہیں کہ اٹک کا یہ نام اکبر بادشاہ نے رکھا تھا۔ نام رکھنے کا اسے بڑا شوق تھا۔ کسی جگہ کا خوبصورت منظر دیکھ کر اس کے منہ سے بے ساختہ واہ نکلی، اس مقام کا نام واہ رکھ دیا گیا۔ پھر چلتے چلتے اس کا قافلہ دریائے سندھ کے کنارے پہنچ کر اٹک گیا، وہ جگہ اٹک کہلائی۔ پھر قافلہ خیر سے پار اتر گیا، وہ مقام خیر آباد کہلایا۔ تو سبق کا عنوان ہے لڑی میں پروئے ہوئے منظر۔ مصنف کا نام ہے رضا علی عابدی، اور جو مشکل الفاظ ہیں وہ میں نے خط کشیدہ کر دیے، ان کے معنی آگے آ رہے ہیں۔ بے ساختہ یعنی غور و فکر کیے بغیر یا بلا ارادہ۔ قافلہ مسافروں یا تاجروں کا گروہ، کاروان۔ اچھا، کنارے سرے پر ایک طرف کو، کنارہ کی جمع یا مغیرہ حالت۔ اس نثر پارے میں مصنف اپنے ایک سفر کی رودات بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ مغل سلطنت کے عظیم بادشاہ اکبر نے اٹک کا یہ نام رکھا تھا۔ وہ ایک دلچسپ حقیقت بیان کرتے ہوئے مزید لکھتے ہیں کہ اکبر بادشاہ کو جگہوں کے نام رکھنے کا بہت شوق تھا۔ بر صغیر پاک و ہند میں کچھ مقامات ایسے ہیں جن کے نام اکبر نے رکھے تھے۔ یہ مقامات آج تک انہی ناموں سے مشہور و معروف ہیں۔ مصنف کے مطابق کسی جگہ کی خوبصورتی اور حسن سے متاثر ہو کر اس نے اپنے منہ سے اچانک واہ نکالا۔ بادشاہ کی واہ نے اتنا اثر کیا کہ اس جگہ کا نام ہی واہ پڑ گیا۔ اکبر کا قافلہ چلتے چلتے دریائے سندھ کے کنارے اٹک گیا، سو اس جگہ کا نام اٹک رکھ دیا گیا۔ پھر اکبر کا قافلہ خیر سے پار اتر گیا، یعنی خیریت سے اگلی منزل تک پہنچ گیا۔ جس مقام پر پہنچا اس کا نام خیر آباد رکھ دیا گیا۔ درج بالا واہ، اٹک اور خیر آباد اکبر کے دور کے رکھے ہوئے نام ہیں۔ آج تک ان جگہوں کو انہی ناموں سے پکارا جاتا ہے۔ مصنف کا تحریر کردہ اقتباس پڑھ کر محسوس ہوتا ہے کہ وہ تاریخ پر اچھی گرفت رکھتے ہیں۔ ہمیں نہ صرف اس اقتباس میں بلکہ پورے مضامین میں جا بجا تاریخی حوالے ملتے ہیں۔ مصنف کا مطالعہ واقعی قابل قدر ہے۔ اس کے بعد 9واں نثر پارہ ہے۔ اس کی ایک کہانی اور بھی ہے۔ اکبر نے اپنے پیش رو شیر شاہ سے بہت کچھ سیکھا تھا۔ بہت سے کام جو اکبر نے کیے ان کی بنیاد شیر شاہ رکھ گیا تھا۔ شیر شاہ کی مملکت بہار سے پنجاب تک پھیل گئی تھی۔ اس کے ایک سرے پر بہار میں قلعہ روہتاس تھا، اس کے دوسرے سرے پر پنجاب میں گکھڑوں کی سرزمین پر شیر شاہ نے دوسرا قلعہ بنوایا تو اس کا نام بھی روہتاس رکھا۔ ٹھیک ہے، تو سبق کا عنوان ہے لڑی میں پروئے ہوئے منظر۔ مصنف کا نام ہے رضا علی عابدی۔ خط کشیدہ الفاظ کے معنی: پیش رو یعنی پہلے گزرا ہوا شخص یا سابق، مملکت سلطنت بادشاہت حکومت، سرے ابتدا یا شروع، سرا کی جمع یا مغیرہ حالت، سرزمین ملک علاقہ یا خطہ۔ اس کے بعد قلعہ یعنی وہ مضبوط عمارت جس میں بادشاہ اپنے ہمراہیوں کے ساتھ رہتا ہے یا فوج رہتی ہے۔ اس نثر پارے میں مصنف اپنے ایک سفر کی رودات بیان کرتے ہوئے تحریر کرتے ہیں کہ مغلیہ سلطنت کے عظیم بادشاہ اکبر نے اپنے سے پہلے آنے والے بادشاہ سے بہت کچھ سیکھا تھا۔ اس بادشاہ کا نام شیر شاہ تھا۔ اکبر شیر شاہ سے بہت متاثر تھا۔ اس نے اپنے دور حکومت میں بہت سے کام ایسے کیے جس کی بنیاد دراصل شیر شاہ رکھ کر گیا تھا۔ مغلیہ سلطنت کے اس عظیم بادشاہ نے اپنے پیش رو یعنی شیر شاہ کے شروع کیے گئے بہت سارے کاموں کو پایۂ تکمیل تک پہنچایا۔ مصنف مزید تحریر کرتے ہیں کہ شیر شاہ کی حکومت بہار سے پنجاب تک پھیلی ہوئی تھی، گویا اس کی مملکت کا ایک سرا بہار تھا تو دوسرا سرا پنجاب تھا۔ اس نے اپنی سلطنت کے ایک سرے یعنی بہار میں روہتاس نام کا قلعہ بنوایا، پھر اس نے پنجاب میں گکھڑوں کی سرزمین پر دوسرا قلعہ بنوایا، اس کا نام بھی روہتاس رکھا۔ اچھا، اب دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ یہ دو اقتباس تھے نا، یعنی یہ بڑا اقتباس تھا تو میں نے اس کے دو حصے کیے تھے، تو یہ میں نے غلطی سے اس کو لکھ لیا ہے۔ آپ نے اس کی جو تشریح ہے اس میں یہ شامل نہیں کرنا، ٹھیک ہے؟ یہ جو الفاظ ہیں یہ اضافی آ گئے ہیں، میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں۔ روہتاس رکھا،
اس کے بعد آپ لکھیں گے، یہ لکھنے کے بعد آپ لکھیں گے، مصنف کا تحریر کردہ اقتباس پڑھ کر محسوس ہوتا ہے کہ وہ تاریخ پر اچھی گرفت رکھتے ہیں۔ ہمیں نہ صرف اس اقتباس میں بلکہ پورے مضامین میں جا بجا تاریخی حوالے ملتے ہیں۔ مصنف کا مطالعہ واقعی قابل قدر ہے۔ ٹھیک ہے، تو میں نے کیا کہا، یہاں سے لے کر یہاں تک آپ نے اس کو نہیں لکھنا۔ ٹھیک ہے، تو یہاں اگر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے، چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔